خالی ہے تیری کھانی ہے لالا ہیں تھوڑا سا کھانی ہے جی لے نا ٹکو جی ادھر ٹکو سارے سارے ٹکو جی بسم اللہ ادھر آنا کے ادھر ہی آئیو ادھر سامنے آ سچ وچ جناب بہت اچھا جناب ایڈمن انچارج ہے جناب عدنان صاحب جڑا کچھ دن پہلا ایک شادی تے اونٹھے تو ٹٹھا ہے اور ویڈیو نہیں مل رہی لے ویڈیو مل جائے نا اے ہمارے بھائی عابد صاحب چیک کر رہے ہیں یہ بنا رہے ہیں صحیح اے میرا بڑا خاص دوست ہے جناب ہے جڑا کونے تے کھلتے ہیں ایدی شادی بڑی مشکل نال کرائی سی آج اڑے لفٹ ہی نہیں کرانا سانو ادوار پھاڑنے کی بات لاوا ہے زین کیا حال ہے تیرا ماشاء اللہ زین واہ جی واہ یہ ساڈا بھتیجا ہے جی ماشاء اللہ صوفی صاحب اے صوفی صاحب جی جی ادھر صوفی صاحب رانا چاچا لالا جی ٹھیک
¿Qué es eso? ¿Qué es eso?